السلام علیکم ویورز، امید کرتا ہوں آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ میں آپ کے ساتھ پھر سے ان کی ویڈیوز شیئر کر رہا ہوں جو کہ میں نے 12 دن پہلے ان کی ویڈیوز شیئر کی تھی اور آپ کو یہ گوٹ کٹس دکھائے تھے، اور اب یہ ماشاءاللہ سے 15 دن کے ہو چکے ہیں کٹس، اور میں ایک بار پھر سے آپ کو ان کی ویڈیوز شیئر کر رہا ہوں اور امید کرتا ہوں آپ کو یہ گوٹ کٹس پسند آئے تھے کافی دوستوں کو، اور پھر سے میں آپ کے لیے اور کافی دوستوں کی ریکویسٹ تھی کہ آپ 10 دن کے بعد پھر سے ان کی ایک ویڈیو بنا کے ہمیں دکھائیے گا اور ان کی ڈیٹیلز وغیرہ شیئر کریے گا۔ تو ماشاءاللہ سے ابھی آپ کے سامنے ہی ہیں کڈس، ابھی یہ 15 دن ان کی عمر ہے، 15 دن کے یہ بچے ہیں، اس میں کچھ میلز بھی ہیں کچھ فیمیلز بھی ہیں۔ انشاءاللہ اب یہ تھوڑا سا منتھ اور 45 ڈیز کے ہو جائیں گے تو پھر دیکھنے جیسے لگیں گے، ابھی تو کافی چھوٹے ہیں لیکن ابھی بھی کافی لوگوں کی توجہ کا مرکز ہیں اور ماشاءاللہ کافی خوبصورت ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور جن دوستوں نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے وہ کائنڈلی میرا چینل سبسکرائب کر لیجئے تاکہ مزید انفارمیٹیو ویڈیوز اور گوٹ بیٹس کے اوپر ڈاکیومنٹریز اور انٹرویوز میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 15 دن کے بچے ہیں جن کی ویڈیو میں نے آپ سے 10 سے 12 دن پہلے بھی شیئر کی تھی۔ ویورز، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی بھی یہ کڈس کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، یہ 15 دن کے بچے ہیں ماشاءاللہ، اور آپ کو یہ ویڈیو میں جو نظر آ رہے ہیں اس میں کچھ میل بچے بھی ہیں کچھ فیمیلز بھی ہیں، تو انشاءاللہ یہ جب بڑے ہو جائیں گے 45 سے 50 دن کے ہو جائیں گے تو پھر اس کے بعد جو دوست یا شوقین حضرات شوق کرنا چاہیں گے ان کو لازمی ان بریڈ میں سے شوق کروائیں گے۔ ویورز، تو کافی ریکویسٹ تھی لوگوں کی کہ ہمیں بتائیں اس میں سے، ویورز تو آپ سب دوستوں کی ریکویسٹ تھی کہ ہمیں بتایا جائے کہ اس میں کون سے میل ہیں اور کون سے فیمیل ہیں، تو میں نے اس میں سے کچھ کٹس سیپریٹ کیے ہیں، جو میل ہیں وہ سیپریٹ کر دیے ہیں آپ کے سامنے نظر آ رہے ہیں رائٹ پہ، اور یہ جو فیمیلز ہیں یہ میں نے سیپریٹ کر دی ہیں، یہ لیفٹ پہ نظر آ رہی ہیں۔ اب میل کٹس اس میں 3 ہیں، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں تینوں میل کٹس، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ تینوں میل کٹس ہیں اور ان کی ایج ہے 15 ڈیز۔ یہ فرسٹ پہ آپ کو نظر آ رہا ہے رائٹ پہ یہ میل کٹ ہے، جو سیکنڈ پہ ہے یہ بھی میل ہے، اور یہ تھرڈ والا جو لیفٹ پہ ہے یہ بھی میل ہے، تینوں میل کٹس ہیں۔ اب یہ میں تینوں میل کٹس آپ کے سامنے چھوڑا ہوں ایک ایک کر کے، یہ آپ دیکھتے جائیے یہ تینوں میل کٹس ہیں، اور اس کے بعد جو فیمیل کٹس ہیں وہ یہ ہیں آپ کے سامنے ہیں، یہ اب میں فیمیل کٹس آپ کو دکھا رہا ہوں، اس میں یہ ساری فیمیلز ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایک ایک کر کے جا رہی ہیں، یہ ساری فیمیلز ہیں، یہ ساری فیمیل کٹس ہیں، اور اس سے پہلے جو میں نے آپ کو دکھایا وہ سارے میل کٹس تھے۔
उम्मीद करता हूँ आपको आज की भी ये किड्स की वीडियो पसंद आई होगी। अपना ख्याल रखिएगा, बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।